हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ। محمد عثمان صاحب مرحوم کی روح کو عطا فرما، محمد عثمان صاحب کے گناہوں کو معاف فرما، ان کی نیکیاں قبول فرما، انہیں قبر میں آسائش نصیب فرما، قیامت کے دن حضور کی شفاعت نصیب فرما، جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما، گھر والوں کو صبر کی توفیق عطا فرما، اور بھی کسی نے کس کلام پاک پڑھے ان کے لیے، جس نے جو کچھ پڑھا سب کو جانتا ہے، سب تیرے علم میں، تو کچھ چھپا ہوا نہیں ہے، اللہ سب کا ثواب محمد عثمان صاحب مرحوم کی روح کو عطا فرما دے۔ اللہ ہم سب لوگوں کو ہر وقت چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے خریدتے بیچتے گھر میں مکان میں باہر دکان میں ہر وقت ہمیں دھیان رکھنے کی توفیق عطا فرما، موت کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ موت کی فکر پیدا کرنا، اللہ ہمیں ایسے کام کرنے کی فکر عطا فرما جن سے تو راضی ہوتا، ان کاموں سے بچا لے جن سے تو ناراض ہو، یا اللہ جو دنیا سے چلے گئے ان کی مغفرت فرما، اور جو ہم رہ گئے مرنے سے پہلے ہمیں ہوش عطا فرما، ہماری آنکھیں کھول، ہم سو رہے ہیں ہمیں جگا دے، ہم بے ہوش ہیں ہمیں ہوش میں لا دے، ہم غافل ہیں ہمیں ذاکر بنا دے، ہم برے ہیں ہمیں اچھا کر دے، ہم ناپاک ہیں ہمیں پاک کر دے، ہم گندے ہیں ہمیں صاف کر دے، ہم میلے ہیں ہمیں کرم کی بارشوں سے دھو دے، ہم گناہگار ہیں ہمیں معاف کر دے، ہم عیب دار ہیں ہمارے عیبوں کو چھپا لے، اے اللہ مولا نماز روزے کا پابند بنا دے، جوئے شراب نہ تماشوں ڈھول بازوں سے بچا لے، پیجے بیجے وغیرہ سے بچا لے، براتوں میں خراباتیں ہوتی ہیں ان سے محفوظ فرما لے، اللہ سچا پکا کیا زیادہ مسلمان بنا دے، محمد مصطفیٰ کا غلام بنا دے، یا اللہ مولا کریم جن جن لوگوں نے یہ محفل پاک منعقد کی ان کی یہ کوشش قبول فرما، جتنے مسلمان بھائی آئے اور جن ماؤں بہنوں نے جہاں سے سنا سب کے آنے کو سننے کو قبول فرما، اور یہاں سے جانے سے پہلے ہم سب کی مغفرت فرما، یا اللہ سب لوگ کو یا اللہ میں اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہوں، تمام گناہوں سے جنہیں میں جانتا ہوں جنہیں میں نہیں جانتا سب سے توبہ کرتا ہوں، یا اللہ میری توبہ قبول فرما دے، میرے گناہوں کو معاف فرما، استغفر اللہ ربی من کل ذنب فاتوب الیہ، جب دمِ واپسی ہو یا اللہ لبیک لا الہ الا اللہ، کتابیں بھی لگی ہوں گی جس کے پاس جو کتاب نہ حاصل کرو ہندی اردو میں کتابیں آ جائیں، تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں۔